السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پچھلے کچھ دنوں پہلے جب جامعہ عارفیہ سید سراوا میں یوم غزالی کا پروگرام ہو رہا تھا تو ان پروگرامز کے درمیان ایک ڈیبیٹ بھی بچوں کے درمیان تھا جس کا موضوع تھا کیا کی اختلافات کا خاتمہ ممکن ہے ایک طالب علم نے مجھ سے یہ پوچھا کہ حضرت آپ بتائیں کیا یہ ممکن ہے کہ جو مسلکی اختلافات ہے اس کا خاتمہ ہو جائے میں نے اس طالب علم کو کیا جواب دیا یہ جواب جاننے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین یہ جان لیں کہ مسلکی اختلافات کیا چیز ہیں موٹے موٹے طور پر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ مسلک سے مراد یہاں پر مکاتب فکر ہیں جیسے دیوبندی مکتب فکر بریلوی مکتب فکر شیعہ اور اہل حدیث مکتب فکر وغیرہ اور اختلاف سے مراد یہاں پر ایسے اختلافات ہیں جن کی وجہ سے آپس میں نفرتیں ہوتی ہیں دوریاں بڑھتی ہیں انتشار اور افتراق اور فتنہ پیدا ہوتا ہے تو اب سوال مکمل طور پر سمجھ چکے ہوں گے کہ کیا مسلکی اختلافات کا خاتمہ ممکن ہے <تصفح> یعنی دیوبندی برلوی شیعہ سنی اہل حدیث اور حنفی وغیرہ جو اختلافات ہیں اور آپس میں جو نفرتیں ہیں کیا اس کا خاتمہ ممکن ہے میں نے اس طالب علم سے کہا کہ بھائی یہ دنیا دار الامکان ہے اور یہاں سب کچھ ممکن ہے ان اختلافات کا خاتمہ ممکن بھی ہے اور ناممکن بھی ہے اس طالب علم نے پوچھا کہ حضرت یہ بتائیں کہ اختلافات کا خاتمہ ممکن کیسے ہے اور ناممکن کیسے ہیں میں نے کہا کہ دیکھیے پہلے ممکن والے پہلو کو لیتے ہیں دو کام کریں پہلا کام تو یہ ہے کہ اس اختلاف کی کیٹیگری اب ڈیسائیڈ کر لیں معلوم کر لیں متعین کر لیں کہ جو یہ ایک مسئلہ درپیش ہے یہ مسئلہ مختلف ہی مسائل میں آتا ہے یا مجمع علیہ مسائل میں آتا ہے یعنی کیا ان مسائل میں آتا ہے جن میں امت کا اختلاف واقع ہو گیا ہے یا پھر ان مسائل میں آتا ہے جن میں امت کا اجماع ہے کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے یعنی یہ قرآن کریم کے محکم آیات سے ثابت ہے یا پھر احادیث مبارکہ کے سریح احادیث سے یہ چیز ثابت ہے تو وہ مجمع علیہ مسائل ہے جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے اور دوسری طرف جس میں کسی کا اختلاف ہے اب اس کے بعد پہلا کام یہ کر لیں کہ کسی بھی مسئلے کے بارے میں آپ یہ معلوم کریں کہ وہ مختلف بھی ہے یا مجمع علیہ ہے یعنی کیا یہ ان مسائل میں سے ہیں جن میں سب کا اتفاق ہے یا ان مسائل میں سے ہے جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے اب دوسرا کام یہ کریں کہ ایک اصول ایک قائدہ بنا لیں کہ جو مجمع علیہ مسائل ہیں ان میں اگر کوئی اختلاف کرتا ہے تو ہم یقیناً اس کی نکیر کریں گے اس کو برا سمجھیں گے اس سے برا بھلا کہیں گے اور اس معاملے میں ہم کوئی کمپرمائز نہیں کریں گے اور اگر اختلافی مسئلے کے زمرے میں وہ آتا ہے تو پھر اختلافی مسئلے میں جس کی جو رائے ہے وہ اپنی رائے پر عمل کریں اور ہماری جو رائے بنتی ہے اس میں وہ ہم اس پر عمل کریں گے سامنے والا اپنی رائے پر عمل کریں اور ہم اپنی رائے پر عمل کریں اگر ایسا ہو جائے تو کبھی کوئی ایسا اختلاف پیدا ہی نہیں ہوگا جس کی بنیاد پر ہم آپس میں انتشار کے شکار ہو جائیں ہمارے درمیان فرقہ ورانہ فسادات ہوں ہمارے درمیان فتنہ پھیلے اور فساد پھیل جائے ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے اچھا اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان اختلافات کا خاتمہ نہ ہو تو پھر آپ کو کرنا صرف اتنا ہے کہ جو مختلفی مسائل ہیں ان میں آپ اپنی رائے پر بزد ہو جائیے ڈٹ جائیے اڑ جائیے بالکل ریجڈ ہو جائیے کہ نہیں ہماری جو رائے ہے وہی صحیح ہے سامنے والی کی رائے غلط ہے اگر آپ ایسا کریں گے تو یقیناً کبھی بھی ان مسالک کے درمیان اختلافات کا خاتمہ ممکن ہی نہیں ہوگا ممکن اسی وقت ہوگا جب انسان اس چیز کو ایشو نہیں بنائے گا اختلاف کو جب ہم ایشو بنا لیتے ہیں تب وہ اختلاف ختم نہیں ہوتا ہے بلکہ مزید بڑھتا جاتا ہے اور اگر اختلافات کو ہم ایشو نہیں بناتے ہیں تو پھر ہمارے درمیان کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا ہے ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ رفع دین کے مسئلے میں آپ کی ایک رائے ہو ہماری ایک رائے ہے آپ کی رائے یہ ہے کہ رفع دین نماز میں کرنا چاہیے تو آپ کریں ہماری رائے یہ ہے کہ رفع دین کرنا صحیح نہیں ہے تو ہم اپنی رائے پہ عمل کریں اسی طرح اگر کسی دیوبندی مکتبہ فکر کے فالوور کو ماننے والے کو یہ لگتا ہے کہ انگوٹھا چمنا بدعت ہے تو یقیناً آپ نہ کریں اور کسی کو اگر یہ لگتا ہے کہ انگوٹھا چوم،, چوم کہ انگوٹھا چومنا یہ کار ثواب ہے مستحب ہے تو وہ یقیناً چومیں اس میں کسی اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں ہے ایسے اختلاف جس کی وجہ سے آپس میں نفرت پیدا ہو آپ ایک دوسرے سے نفرت کریں گے تب نہ نفرت ہوگی آپ نفرت ہی نہیں کریں گے آپ ایک دوسرے کو برا بھلا ہی نہیں کہیں گے بلکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کو اپنی رائے مبارک ہمیں اپنی رائے مبارک جائے گا جب ایسا ہو جائے گا تو یقیناً ان سارے اختلافات کا خاتمہ ہو جائے گا اور امت میں مکمل امن اور سکون آ جائے گا یعنی فکری مسالک میں جو ہمارا رویہ ہے وہ ہم نظریاتی مسالک میں بھی اپنائیں فقہی مسالک یعنی حنفی شافعی حنبلی اور مالکی چاہے کوئی بھی فقہی مسلک ہو سب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں مانتے ہیں کہ ہر فقہی مسلک برحق ہے ان کا ہر مسئلہ صحیح ہے وہ اپنے آپ میں صحیح ہیں ہم اپنے آپ میں صحیح ہیں امام اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنے آپ میں یہ برحق ہیں امکان خطا کے ساتھ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہاں بھی یہی فرمولہ تھا کہ میں نے جو اجتحاد کیا ہے میرا اجتحاد یہ صحیح ہے درست ہے ثواب ہے امکان خطا کے ساتھ اور میرے بدے مقابل جنہوں نے کچھ بھی میرے برخلاف اجتحاد کیا ہے تو وہ خطا پر ہے امکان ثواب کے ساتھ یعنی امکان موجود ہے یہاں پر اور جب ہم امکان کو مان لیتے ہیں تو وہاں پر ہم سارے اختلافات اور نفرتوں کا خاتمہ کر دیتے ہیں اسی طرح ہم دیکھیں کہ ذوق اور ذائقے کے مسئلے میں اگر کوئی میٹھا پسند کرتا ہے اس کے برخلاف کوئی نمکین پسند کرتا ہے تو اس میں بھی ہم اختلاف نہیں کرتے ہیں اس کو بھی ہم ایشو نہیں بناتے ہیں کہ بھئی اچھی چیز تو وہ ہے جو نمکین ہے اور سامنے والا یہ نہیں کہتا کہ نہیں اچھی چیز تو وہی ہے جو میٹھا ہے یعنی دونوں اپنے اپنے ذوق کے اعتبار سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ کو جو پسند ہے وہ آپ کے لیے بہتر ہے ہمیں جو پسند ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہے اس کے برخلاف ہم نظریاتی مسالک میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہم آپس میں الجھ جاتے ہیں ایشو بنا لیتے ہیں آپس میں نفرتیں پال لیتے ہیں فرقہ بنا لیتے ہیں اختلافات کو اس قدر ہوا دیتے ہیں کہ معاشرے میں فطرہ پھیلنے لگتا ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ مسالک کا اختلاف ختم ہو جائے ان کے آپس کی دوریاں اور نفرتیں ختم ہو جائیں تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم جس طرح فقہی مسالک میں رویہ اپناتے ہیں وہی رویہ یہاں بھی اپنائیں اب میں اپنے ناظرین سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی کیا رائے ہے کیا فقہی اختلافات کا خاتمہ ممکن ہے یا نہیں اور اس سے پہلے کیا یہ خاتمہ ہونا چاہیے یا نہیں آپ کس گروپ میں سے میں